की हर उस बात का इनकार जो कि अकल में ना आए। उसने हर मोइज़े का इनकार किया। अंबिया के मुख्तलिफ मोइज़े कुरान करीम में बयान किए गए। मसलन जो है मूसा का मोइज़ा बयान किया गया कि आप इस तरह बगल से आपने कहा कि वो चमकता था, कहता नहीं तो ऐसा नहीं हुआ। आपने लाठी फेंकी वो सांप बन गया, कहता ऐसा तो नहीं हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात बयान किए गए कि मुख्तलिफ कि आप जो कोड़ वाले मर्ज वाले आदमी थे उन पर हाथ फेरते वो ठीक हो जाते, नबीनों की आंखों पर हाथ फेरते वो ठीक हो जाते। ये मौजज़ात हैं, लेकिन इसने जगह जगह इन मौजज़ात का इनकार किया और खुद इसने अपने कुरान पाक की तफसीर भी लिखी। सर शेख खान ने उसने ये सारी औसत उसके अंदर जमा कर दी। गोया कि कुरान रह गया मशक के लिए और एक मुस्तकिल फिरका बना दिया जिस फिरके का नाम है नेचर। क्या नाम है? सर सैयद अहमद खान ने फिरका नेचरियत की बुनियाद रखी और आज भी ये अफराद मौजूद है। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी इसका मरकज़ है और उसमें ये फ़लसफ़ा वो जो है आज भी पाया जाता है। तो नेचरियत की बुनियाद जो है ये भी कहाँ से पड़ी? गैर मुक़ल्लिदियत से। इनसे ये भी पहले सर सैयद अहमद खान कौन था? अहले हदीस था। समझे ना बात जी? इसी तरह आप देखें कि एक आदमी जो कि असलम चिराजपुरी के नाम से हुआ है और वो भी बहुत बड़ा मुनकर हदीस था, ये भी मुनकर हदीस है और इसी तरह वो भी बहुत बड़ा मुनकर हदीस था। इनकार हदीस के मुख्तलिफ हीले और बहाने हैं। इसने तो हदीस का इनकार किया इस तरह कि ये कुरान काफ़ी है और नबी की हैसियत जो है नाउज़ुबिल्लाह डाकी किसी है। जिस तरह डाकिया आए खत दे के चला जाए, खत के साथ कोई ताल्लुक नहीं, इस तरह नबी आया कुरान दे के चला गया, हम समझ लेंगे उसका तो से ताल्लुक है। एक नजरिया मुनकिन हदीस ने ये पेश किया और दूसरा नजरिया एक और अंदाज़ा इनकार हदीस का कि जी हम हदीसों को मानना तो चाहते हैं लेकिन जो है हमारी मजबूरी है कि कई सौ साल बाद लिखी गई हैं। जब कई सौ साल बाद लिखी गई हैं एक आदमी को पता नहीं उसने एक हफ्ता पहले क्या खाया था, उसको ये कैसे पता लगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी देर पहले ये फरमाया था। यानी इस तरह की क्या अराजा करके जाया उसने हदीस का और अंदाज से इनकार किया। फिर एक और इनमें से तबका उठा कि जिसने इनकार किया और अंदाज से हदीस का, उसने कहा हम हदीस को मानना तो चाहते हैं लेकिन हमारी मजबूरी ये है कि हम इसलिए नहीं मानते कि बहुत सारी हदीसें कुरान के खिलाफ, बहुत सारी हदीसें इस तरह मुनकिन हदीस के मुख्तलिफ टोले हैं। तो असलम चिराजपुरी भी इन मुनकिन हदीस के साथ में आता है और गुलाम अहमद बर्क जिलानी जिसने 2 कुरान लिखी थी उसका जवाब भी जो है एक कुरान के नाम से आया है जो है वो मुनकिन हदीस था। असलम चिराजपुरी भी और असलम चिराजपुरी की फिक्र को आम करने वाला उसका खास शागिर्द गुलाम अहमद परवेज कौन था, जो जिनको हम परवेजी कहते हैं और मुनकिन हदीस के नाम से आम तौर पर मरूफ हैं। तो वो परवेजी ये भी मुनकिन हदीस हैं। ये इस तरह मुख्तलिफ हीलों बहानों से इसका हदीस का इनकार करते कहते हैं बहुत सारी हदीसें कुरान के खिलाफ हैं इसलिए हम नहीं मानते, या बहुत सारी हदीसें जो हैं वो देखो जी इतनी देर बाद लिखी गई हम कैसे मान लें। लेकिन इस तरह की बातें हैं। इंशाअल्लाह मुख्तलिफ मौज़ूआत पर इंशाअल्लाह वो बातें समझाई जाएंगी जब आएंगी। मैं तो मैं मुख्तसर तज़किरा कर रहा हूँ फिरकाबंदी कैसी है। तो ये देखो ये बात है जब ये गुलाम अहमद परवेज निकला इसने अपने इदारे का नाम रखा तुरुए इस्लाम के नाम से। क्या नाम रखा? तुरुए इस्लाम। इनकी वेबसाइट भी है turueislam.com के नाम से और रिसाला मानामा निकलता है मानामा तुरुए इस्लाम। कौन सा रिसाला है? इनकी बकवासात और गंद पढ़ना हो तो तुरुए इस्लाम से आप पढ़ सकते हैं और वेबसाइट turueislam.com है, वहाँ से पढ़ सकते हैं। और अगर आप इनका दफ्तर देखना हो तो अपने यहाँ से बाहर निकलने के बाद अमरी मस्जिद रोड क्रॉस करें, इसी रोड पर सीधा आगे जाए काशिम होटल साथ उनका दफ्तर है, वहाँ लिखा है दफ्तर इदारा तुरुए इस्लाम काशिम होटल, याद रहेगा जी समझ आ गया। इसी रोड पे अमरी मस्जिद रोड क्रॉस करें, आगे बिल्कुल इस हाथ पे काशिम होटल है, उसके साथ लगा है बोर्ड इदारा तुरुए इस्लाम। हर जुमा की नमाज के बाद दर्स कुरान होता है, ये लिखा है और ऊपर वाली बेसमेंट पे उनका दफ्तर है। तो वो परवेजी हैं, मुनकर हदीस हैं, आपके हमसाए पता चाहिए ना हमारे हमसाए कैसे हैं और कौन है कौन शरारती है। इस तरह ये भी एक फिरका निकला है। इसी तरह एक आदमी जो है ये इन्हीं में अहले हदीसों में एक आदमी हुआ जिसका नाम अब्दुल वहाब था। क्या नाम था? अब्दुल वहाब देलवी। वो आदमी उठा और उस आदमी ने और उसके बाद दस्तार देली भी एक जमात थी जो दर्जा इसने इमामत का दावा किया और इसने कहा मैं इमाम वक़्त। क्या कहा? इमाम वक़्त हूँ और जो है जो आदमी मुझे इमाम वक़्त नहीं मानता वो मेरे हाथ से बैत नहीं करता वो जाहिलियत की मौत मरेगा। क्या है? वो जाहिलियत की मौत मरेगा। इमामत का दावा किया। दूसरे गैर मुसलमान ने कहा तेरी क्या औकात है, हम तो तुझे नहीं मानते। लेकिन उसको मानने वाले बहुत सारे हदीस मिल गए।
तो उसने फिर अपनी अलग जमात बना ली गुरबा अहले हदीस के नाम से। क्या नाम है? गुरबा अहले हदीस, ये उनकी जमात है और आज की ये जमात मौजूद है। फिर उसके बाद अब्दुस्तार देलवी जो है उनका एक दूसरा इमाम बना। इस तरह जो है अभी अब्दुल कहार इस तरह तरतीब चलती है। और ये जो जमात है आज भी कराची में जो इनका बड़ा इदारा है, ये कराची में नीपा चौरंगी किसी ने देखी है गुलशन इकबाल के साथ, वहाँ इनका इदारा है जामिया सत्तारिया के नाम से, वो अब्दुस्तार देलवी के नाम से मनसूब है, मैंने वो देखा है। और उसमें उनका लिटरेचर भी छपता है, फतावा सत्तारिया अब्दुस्तार देलवी का छपा है। और उसमें कहा गया, तो मैं मुनासिबत से कह दूँ ईद की मुनासिबत से, कि मुर्गी और अंडे कुर्बानी भी जायज़ है। तो खैर, लेकिन वो एक बात अलग है जो है मिसाल वाली, लेकिन ये बात ज़हन में रहे कि अब्दुस्तार देलवी उनसे निकला और अपनी जमात का नाम क्या रखा? गुरबा अहले हदीस। और दूसरों ने कहा कि जो है ये तो ऐसी जमात है, गुरबा अहले हदीस की बुनियाद ही रखी गई है मुहद्दिसीन की मुखालफत पर। दूसरे आगे सुनो, इसकी बुनियाद क्या है? मुहद्दिसीन की मुखालफत पर। और दूसरों ने कहा कि नहीं, तुम जो है गलत हो, तुम जाहिलियत की मौत मर रहे हो, हमारे इमाम की बात नहीं मानते। तो खैर हमने कहा तुम दोनों ठीक हो, दोनों ठीक कह रहे हो। इस तरह ये आदमी जो है अब्दुल देलवी जो है, ये इसने अपने अफकार को फैलाया और मुस्तकिल लोग इसको मिल गए। जब मानने वाले मिल गए तो मानने वालों में कुछ अड़ियल भी होते हैं। इसके मानने वालों में एक आदमी अड़ियल था जिसका नाम था मसूद अहमद BSc। क्या नाम था? मसूद अहमद BSc किया था उसने। BSc डिग्री है ना जी, उसने BSc किया था, मौलवी नहीं था। तो BSc किया तो गुरबा अहले हदीस में शामिल हुआ और गुरबा अहले हदीस जमात में होते हुए उसने एक किताब लिखी नमाज के मौजू पर। और तो वो उसकी बड़ी पजीराई हुई, वाह वाह हुई, और माशाल्लाह बड़ी अच्छी किताब, ये फलां और ये बड़ा कुछ हुआ। तो उसकी जब पजीराई हो गई तो उसने कुछ कहा कि मैं तो बहुत बड़ा आदमी, लोगों ने जो है मुझे बड़ा मानना शुरू कर दिया। उसने आगे तकाजा रखा, जो गुरबा अहले हदीस का इमाम था, उसको कहा कि भाई जमात का बड़ा मुझे बनने दो। उसने कहा ये तो नहीं हो सकता, ये तो नहीं हो सकता। उसने कहा ठीक है। उसने अपनी अलग जमात बना ली जिसका नाम है जमातुल मुस्लिमीन। क्या नाम है? जमातुल मुस्लिमीन। ये जिनका बड़ा दफ्तर जो है, बड़ा मरकज पाकिस्तान का कराची में खारादार के अंदर मलीर में मौजूद है, मलीर में मौजूद है, खुकरापार में। और हमारा ये सूबाई जो मरकज़ है इनका जमातुल मुस्लिमीन का, ये आप इधर जहांगीर रोड पर जाएँ, सदार से पहले और एयरपोर्ट के बाद आता है, इस तरफ उनका सूबाई मरकज़ है। अगर आप उनका सिटी मरकज़ देखना हो तो आपके करीब चनौड़ बाज़ार है, चनौड़ बाज़ार उधर से आप दाखिल होंगे, इस हाथ में मस्जिद मुस्लिमीन है। और अपनी जमात का नाम वाले मुस्लिमीन रखा ना जी इस तरह। तो इसी तरह मस्जिद का नाम भी अल मुस्लिमीन रखा है, मस्जिद मुस्लिमीन, तो मस्जिद का नाम अल मुस्लिमीन है। तो वहाँ जो है इन हजरात का लिटरेचर भी मिलता है और छपता भी है। तो ये हजरात, ये जो मसूद अहमद BSc था, इसने दूसरे हदीसों को सबको, और ये गुरबा हदीस इस जमात में खुद रह चुका था, उसको भी इसने कहा कि सब गुमराह हैं और मैं इमाम बकर हूँ, मेरी जो बैत नहीं करता वो गुमराह है। तो सब गुरबा हदीस वालों को खिलाफ फतवा लगाया और बाकी सब हदीसों को गुमराह कहते हैं। वो कहते हैं हम मुस्लिम हैं, ये सब गैर मुस्लिम। क्या कहते हैं? हम मुस्लिमीन और ये गैर मुस्लिमीन। जब हम उन्हें कहते हैं तुम हमें काफिर कह रहे हो, हम तो काफिर नहीं कहा, हम तुम्हें गैर मुस्लिम चाल देखी। हमने कहा तुम हमें काफिर कहते हो यार, उन्होंने कहा नहीं हम तो काफिर नहीं कहते, हम तुम्हें गैर मुस्लिम कहते हैं। तो गैर मुस्लिम कौन होता है? तो ये चाल है। तो उन्होंने कहा कि हम मुस्लिमीन हैं और ये सब जो है ये गैर मुस्लिमीन हैं और गैर मुस्लिम है, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। और फिर उसने मुश्किल किताबें भी लिखी हैं। अपनी किताब के नाम के साथ जो है मुस्लिमीन का लफ्ज़ ज़रूर लिखता है। मसलन जो है उसकी नमाज की किताब है, उसका नाम उसे रखा सलातुल मुस्लिमीन। हज की किताब हज्जुल मुस्लिमीन, ज़कात की किताब उसका नाम रखा ज़कातुल मुस्लिमीन। इस तरह ये उसका एक माडो है बुरहानुल मुस्लिमीन, उसकी किताबें हैं। आपने कभी ज़ियारत करनी हो तो साथ रखता है। तो इस तरह जो है देखो, जब आदमी अपने बड़ों को छोड़ता है तो इस तरह के तर्ज जो है उनमें जो है ये अपनाए जाते हैं और ये हीलाबाजियाँ होती हैं, अपने आप को बड़ा करके पेश करना। जब आदमी अपने आप को छोटा कर देगा और अपने अकाबर को बड़ा मानेगा तो ये फिरकाबंदी पैदा नहीं। फिरकाबंदी पैदा ही तब होती है जब आदमी बड़ों के नजरियात से हट जाए, बड़ों पर एतमाद करना छोड़ दे, जिसका नाम तकलीद है। हम जब तक तकलीद है, बड़ों पे एतमाद है, उस वक्त तक बेड़ा पार है। जब तकलीद जाएगी, आदमी गैर मुकल्लद होगा तो किसी न किसी गुमराही की दलदल में धंसेगा। और यही एक नीम गैर मुकल्लद जो है, ये एक जमात उठी
جس کا نام تھا جماعت اسلامی، جس کا بانی ابوالعلا مودودی تھا. اس کے متعلق تھوڑا سا کہتا ہوں. ابوالعلا مودودی اس نے اپنی جماعت کا نام رکھا جماعت اسلامی. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اسلامی جماعت تو ہماری ہے، اسلام کو خود ہم کر رہے ہیں، باقی تو ایسے ہی ہے. تو اب یہ جماعت بنی، پھر ان کا آپس میں اختلاف ہوا اور ڈاکٹر اسرار جو ہے اس سے الگ ہو گیا. ڈاکٹر اسرار نے اپنی الگ جماعت بنائی اور اس کا نام رکھا تنظیم اسلامی. کیا نام رکھا؟ تنظیم اسلامی. اور تنظیم اسلامی جب الگ ہوئی، اسی طرح جماعت اسلامی کے افراد میں سے ایک آدمی تھا امین اصلاحی کے نام سے. امین اصلاحی اور یہ ڈاکٹر اسرار یہ الگ ہوئے، انہوں نے جماعت بنائی تنظیم اسلامی، لیکن بعد میں یہ بھی لڑ پڑے اور آپس میں الگ ہوئے. اور اس کی جماعت کا نام ڈاکٹر اسرار کی تنظیم اسلامی نہیں تھا، لیکن جو ہے یہ امین اصلاحی جو ہے اس نے الگ نام سے کام کرنا شروع کر دیا جو ہے. اور اس کے شاگرد میں پھر کافی آپس میں ڈاکٹر اسرار کی اور اس کے آپس میں کافی چوٹی مہمہ ہوئی. ایک دوسرے کے خلاف کتابیں بھی لکھی، رسائل بھی لکھے، پمفلٹ بھی لکھے. تو یہ جو آج کل ایک آدمی ٹی وی پر رہتا ہے جس کا نام جاوید احمد گاندھی ہے، یہ امین اصلاحی کا شاگرد ہے. اس کا شاگرد ہے، پتا ہونا یہ لافی کہاں سے چلی. اس کا شاگرد ہے امین اصلاحی کا. امین اصلاحی اس کا استاد تھا. اور یہ جاوید گاندھی ڈاکٹر اسرار گروپ کے بہت خلاف ہے، اور ڈاکٹر اسرار گروپ نے خود جاوید گاندھی کے خلاف ایک کتاب لکھی ہے جو ہے وہ میرے پاس ہے، مارکیٹ سے مل جاتی ہے. تو یہ اس طرح جو آپ بڑوں سے اپنا تعلق توڑتے ہیں وہ اسی طرح اللہ تعالیٰ کرے ان کا معاملہ نیست نابود ہوتا ہے. اس لیے ہم نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے یہ طریقہ جو ہے یہی ہمیں کام دے گا اور یہی ہماری آخرت کی بقا کے لیے کافی ہے. اسی پر نجات کا مدار ہے. عبادت جو ہے دیکھیں، ہمیں اپنے تعارف کے ساتھ کوئی ہمیں پوچھتا ہے کہ ہم کون ہیں، بس ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، ہم بتا نہیں سکتے کہ ہم کون ہیں. بسا اوقات اگر بتاتے ہیں تو غلط بتاتے ہیں. یہ بات ذہن میں رہے. اور آپ سے پوچھیں کہ ہم کون ہیں تو آپ نے بتانا کیسے ہے. پہلی بات یہ ہے کہ آپ سے پوچھے تو آپ کون ہیں، تو آپ دیکھو پوچھنے والا کون ہے. پوچھنے والا اگر پوچھنے والا عیسائی ہے تو آپ کو ہم مسلمان. پوچھنے والا عیسائی ہے تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ ہم مسلمان. اگر پوچھنے والا شیعہ ہے تو آپ نے کہنا ہے ہم سنی. پوچھنے والا شیعہ ہے تو آپ نے کہنا ہے ہم سنی ہیں. اگر پوچھنے والا غیر مقلد ہے آپ نے کیا کہنا ہے؟ ہم حنفی ہیں. کیا کہنا ہے؟ ہم حنفی ہیں. اگر پوچھنے والا بریلوی ہے تو آپ نے کہنا ہے ہم دیوبندی. ہم کیا ہیں؟ دیوبندی. اب میں بتاتا ہوں کہ دیکھو ہمارا پورا نام کیا ہے. ہمارا پورا نام ہے اہل سنت والجماعت حنفی دیوبندی. کیا نام ہے؟ اہل سنت والجماعت حنفی دیوبندی. اب اہل سنت ہم کیوں ہیں؟ حنفی ہم والجماعت کیوں ہیں؟ حنفی کیوں ہیں؟ دیوبندی کیوں ہیں؟ مختصر اس کی بات سن لے، ٹائم ہو رہا ہے. اہل سنت تو ہم اس لیے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ فمان راغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے منہ موڑا تو وہ اس میں سے. اور آپ نے نجات یافتہ جماعت کی جو علامت بتائی، فرمایا ما انا علیہ واصحابی، وہ ہے جماعت جو میرے موقف اور صحابہ کرام کے موقف پر قائم ہے، وہ جماعت نجات یافتہ ہے. اور یوم تبیض وجوہ جو آیت ہے اس کی تشریح میں حضرت ابن عباس نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ قیامت کے دن جن کے چہرے سفید ہوں گے، چمک رہے ہوں گے، وہ اہل سنت والجماعت. کون ہے؟ اہل سنت والجماعت. تو چونکہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے، اور سنت کی کون سی کن کاموں پر ہوتی ہے؟ عبادت پر. عبادت حکم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، کہ موت کے آنے تک اپنے رب کی عبادت کی. تو عبادت حکم ہے اللہ کا، اور اس میں طریقہ چلے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چلے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. سمجھائی نا بات؟ اب اس سنت کو نقل کرنے والے ہیں صحابہ کرام. کون ہے؟ ہمیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، ٹھیک ہے نہیں. ہمیں کیسے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، حج کرتے تھے، زکات دیتے تھے، اپنے معاملات اس طرح سے تفصیل جو ہے وہ کس نے نقل کیے ہیں؟ صحابہ. صحابی نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کیا، فلاں موقع پر یوں کیا. تو عبادت حکم ہے اللہ کا، اور طریقہ ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس لیے طریقہ ہے سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس لیے ہم کیا ہے؟ اہل سنت. اور اس کو نقل کرنے والی صحابہ کی جماعت ہے.
اس لیے ہم ہیں بل جماعت. کون ہے؟ ہم حدیث کو لیتے ہیں لیکن اس کو جس پر صحابہ کرام نے عمل کیا، جس کی تشریح صحابہ کرام سے ملتی ہے اور اس کا نقل کرنے والے صحابہ کرام، پھر نقل کرنے والے صحابہ ہیں لیکن صحابہ کو بھی ہم نے نہیں دیکھا. دیکھا نہیں، ہم نے صحابہ کرام کو بھی نہیں دیکھا. تو اب ہمیں کیسے پتا چلا کہ آپ وسلم نے یوں فرمایا ہے؟ ہمارے پاس پہنچا ہے لکھا ہوا. کیسے پہنچا ہے؟ لکھا ہوا. دین سارے کا سارا کیسے پہنچا ہے؟ لکھا کس نے ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ. کس نے لکھا ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے. آپ کا اصل نام نعمان ابن ثابت ہے. ابو حنیفہ آپ کی کنیت ہے اور یہ آپ کی کنیت لقبی ہے. اور یہ جو دین اسلام کا لقب ہے وہ ہے دین حنیف. کیا لقب ہے؟ اور یہ حقیقت میں نام تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کا. قرآن پاک میں نے فرمایا واتبع ملت ابراہیم حنیفا کہ ابراہیم کے دین پہ چلیے جو کہ دین حنیف تھا. اور ابراہیم بھی حنیف تھے. حنیف کہاں ہوتا ہے؟ یکسو ہو کر اللہ کے احکامات پر عمل کرنے والا. تو یہ دین اسلام لقب ہے کس کا؟ دین حنیف لقب ہے دین اسلام کا. اور اس دین اسلام کو پہلے سب سے مدون کیا ہے اور اس کو لکھا ہے امام ابو حنیفہ. کس نے لکھا؟ اور وہ لکھا ہوا ہم تک پہنچا ہے. وہ لکھا ہوا اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس 40 علماء کرام کی کمیٹی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوب سنتوں کی آپ نے تحقیق کی کون سی سنت ہے کون سی نہیں. اور 40 علماء کرام کے سامنے پیش ہوتا ہے مسئلہ. اس مسئلے میں سنت کیا ہے اور 40 علماء کرام کو اس میں بحث ہوتی. پھر جو فیصلہ ہوتا وہ فقہ حنفی کا مسئلہ. اچھا کہ یہ شخصی نہیں ہے. امام ابو حنیفہ کی جو رائے ہے یہ فقہ حنفی شخصی نہیں، شورائی ہے. یہ کیا ہے؟ شورائی ہے. اور سب سے پہلے اس دین کو لکھا ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے. اس لیے ہم کیا ہے؟ حنفی ہیں. کیا ہے؟ حنفی ہیں. اور ابو حنیفہ کو کیوں کہتے تھے؟ دین اسلام کی سب سے پہلے تشریح کرنے والا. ابو حنیفہ کا معنی کیا ہے؟ دین اسلام کو سب سے پہلے مدون کرنے والا، اس کی تشریح کرنے والا، اس کو لکھوانے والا. بات سمجھ میں آئی ہے؟ اس اعتبار سے ہم کیا ہیں؟ حنفی. اور پھر ہم دیوبندی کیوں؟ جب انگریز ہندوستان میں آیا تو کچھ کام ایسے تھے جو کہ فقہ حنفی نے نہیں بتائے. کچھ اعمال ایسے تھے جو کہ فقہ حنفی میں داخل نہیں تھے. بعض حضرات نے ان اعمال کو فقہ حنفی کا مسئلہ ٹھہرایا. مثلا تیجا، چاڑیواں، ساتہ، یہ جو مسائل 11ویں 12ویں جو بھی ہے یہ مسائل بعض حضرات نے اپنی طرف سے گھڑے. اور گھڑنے کے بعد یہ کہا کہ یہ بھی فقہ حنفی کے مسائل ہیں، جو ان پر عمل کرتا ہے وہ فقہ حنفی پر عمل کرتا ہے. اور اس کی تردید بھی ہوئی کہ نہیں، بالکل نہیں، ان کا فقہ حنفی سے کوئی تعلق نہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کبھی کسی کو تیجا، چاڑیواں، ساتہ، 11واں نہیں کرایا تھا. یہ تو اور رسومات. اب ان چیزوں کو پھیلانے کا، بدعات کو، تیجے، چاڑیویں، ساتیں کو پھیلانے کا بھی ایک مرکز تھا اور ان کی تردید کے لیے بھی ایک مرکز تھا. ایک مرکز وہ تھا جہاں سے پتہ چل رہا تھا کہ یہ کام کرنے ہیں، تیجا، چاڑیواں، ساتہ. اور ایک مرکز وہ تھا جہاں سے تردید ہوئی کہ یہ نہیں کرنے، یہ بدعت ہے، فقہ حنفی کا مسئلہ نہیں ہے. جو مرکز ان مسائل کو، ان بدعات کو ثابت کر رہا تھا وہ مرکز تھا بریلی. کیا تھا؟ وہ مرکز تھا بریلی. اور ان کا بڑا تھا احمد رضا خان. ٹھیک ہے نا جی. اور جو مرکز ان کی تردید کے لیے تھا وہ مرکز تھا دیوبند. دیوبند قصبہ ہے نا جی ہندوستان کا. اور اس میں مدرسہ بنا تھا دارالعلوم دیوبند. اور دارالعلوم دیوبند کے اندر اس کی تردید ہوئی اور کہا گیا کہ یہ فقہ حنفی کا مسئلہ نہیں ہے. آج بھی ہمارا یہ چیلنج ہے کہ فقہ حنفی کا مسئلہ اس کو ثابت نہیں کر سکتے. صحیح حنفیت کیا ہے؟ دارالعلوم دیوبند نے یہ بتایا کہ اصلی حنفیت ہے کیا. فقہ حنفی کے مسائل کو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور فقہائے احناف کے تشریحات کو نکھار کر پیش کرنے کا نام دیوبندی ہے. کیا جی؟ دیوبندی. سمجھ آ گئی دیوبندی کی ہے کہ بعض رات نے فقہ حنفی کے مسائل کو داغدار کر کے پیش کیا.
تو اس داغداری کو دور کرنے والا جو مرکز تھا وہ کہتا دیوبند میں مرکز تھا، دارالعلوم دیوبند. تو اس لیے نکھار کر پیش انہوں نے کیا. ہم ان کی تشریحات کو لیتے ہیں. جو دارالعلوم دیوبند کی تشریحات کو لیتا ہے وہ دیوبندی ہے، اور جو بریلی کی تشریحات کو لیتا ہے وہ کون ہے؟ بریلوی ہے. ہم اپنے نام کے ساتھ کہتے ہیں اہل سنت والجماعت حنفی دیوبندی. سمجھ آئی کیوں ہے؟ اہل سنت اس لیے کہ بعد حکم ہے، اللہ کا طریقہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کو نقل کرنے والے ہیں صحابہ کی جماعت. اس لیے ہم اہل سنت کے ساتھ والجماعت بھی ہیں. اس کو لکھا کس نے ہے؟ صحابہ. کیا کرتے تھے صحابہ کو؟ دیکھا امام ابو حنیفہ تابعی، جیسا کہ ابھی یاد میں کتاب چھپ کیا گیا ہے اربع، اس میں بھی لکھا ہے امام ابو حنیفہ تابعی. یہ کیا نام ہے اس کے لکھنے والے محمد ایوب سپرا صاحب، اور سبل السلام ادارہ ہے کراچی کا، انہوں نے چھپا ہے اور لکھا ہے امام ابو حنیفہ تابعی تھے. انہوں نے بہت سارے صحابہ کرام کو دیکھا اور ان سے علم بھی لیا. اور اسی طرح اللہ بلا کے تذکرۃ الحفاظ میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے بھی لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تابعی تھے. اور یہ الفہرست ابن ندیم ہے، بہت بڑے مورخ پہلے گزرے ہیں، انہوں نے بھی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی طرف لکھا ہے یہ تابعی تھے، اور انہوں نے بہت سارے صحابہ کرام کی زیارت کی کیونکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تابعی تھے. باقی اور فقہاء کرام جو ہیں ان میں سے کوئی تابعی نہیں تھا، انہوں نے صحابہ کرام کی زیارت نہیں کی، ان سے علم نہیں لیا. اس لیے ہم نے دوسرے فقہاء کی تقلید نہیں کی، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تقلید کی. تابعی کون ہے؟ تابعی بہت بڑا شرف ہے. اصل میں خیر القرون کرنی سمجھ لیتی ہے، سمجھ لیتی نا. صحابہ کرام کے بعد والا زمانہ ہے تو تابعین کا بہترین ہے. ہم نے تابعی کی تشریح کو لیا، اور اس لیے بھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تعلیمات پر عمل کرنے والے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعظم الناس فی الاسلام اہل فارس، اسلام میں بہت بڑا حصہ فارس والوں کا ہے. فارس یہ ایران وغیرہ عراق کے لیے علاقے ہیں. اسلام میں بہت بڑا حصہ کن کا ہے؟ فارس کا. فرمایا کہ اگر علم انکار اسلام فی سریہ، اگر اسلام سریہ میں بھی ہوگا، سریہ 17، تو لتنا والا اور رجال میں نادی فارس، پھر بھی اہل فارس سے کچھ لوگ اس علم کو لے آئیں گے. یہ مطلب ہے کہ اس علم کو حاصل کریں گے، اس طریقے کو دو کریں گے، محنت کریں گے. یہ فارس والوں کی جو ہے ایک شان بیان کیا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فارس کے رہنے والے، کہاں کے رہنے والے؟ فارس کے. کیونکہ خوشخبری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. اور دوسری حدیث میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر ہاتھ مارے کہا کہ آپ کی قوم میں سے، وہ فارس کہتے ہیں نا جی، کہ آپ کی قوم میں سے، آپ کے علاقے سے ایک آدمی چند آدمی آئیں گے، اور وہ دین کا سریہ میں بھی ہوگا تو اس کو حاصل کر لیں گے، اس کو پھیلائیں گے. اور ان کی علامت بتائیے، یتبعون سنتی، میری سنت کی پیروی کریں گے. اس لیے ہم سنت کی پیروی کر رہے ہیں، اس لیے ہمارا نام کیا ہے؟ اہل سنت ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی شان میں حدیثیں بھی آئی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں امام ابو حنیفہ امام اعظم کیوں کہتے ہیں؟ بس یہ آخری بات ہے. امام ابو حنیفہ کو امام اعظم کہتے ہیں اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام اعظم کہا. کیسے؟ اور میں اعظم الناس بالاسلام، اسلام میں بہت بڑا حصہ ہے فارس والوں میں. اعظم حدیث کے اندر لفظ آیا اس لیے. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چاروں فقہاء سے بڑے تابعی ہیں، اس لیے بھی امام اعظم. ان کے استاد ہیں اس لیے بھی امام اعظم. اور اس لیے بھی کہ حدیث کے اندر اعظم کا لفظ آیا ہے، اور اس لیے بھی کہ آپ کے نسب میں 4 انبیاء کا تذکرہ آتا ہے، اور تقریباً 10 سے زیادہ بادشاہوں کا تذکرہ ہے. جو آدمی دینی اعتبار سے بھی اتنا بڑا ہو، دنیاوی اعتبار سے بھی اتنا بڑا ہو، جس کی شان اتنی بڑی تھی، امام اعظم کیوں نہیں ہو؟ اور خود مزے کی بات یہ کہ علامہ ذہبی رحمہ اللہ تقریباً الفاظ میں جو ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نام کے ساتھ امام اعظم کیا لکھا ہے؟ آج بحث چلتی ہے، کہتے ہیں امام اعظم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور کہتے ہیں جی امام اعظم کانفرنس کراؤ، کہتے ہیں امام اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس. تو امام اعظم لقب ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا. بڑے امام، چاروں ائمہ میں سے 4 امام نے جنہوں نے قرآن و سنت کی تشریح کی ہے اور اس کو لکھا ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل. ان میں سے بڑے جو ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہے، اس لیے ہم انہیں کن اماموں کی نسبت سے امام اعظم کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا قابل نہیں ہے. جس طرح کہ قائد اعظم کا لقب ہے نا جی، وہ جو لوگ تحریک ذاتی میں شریک تھے ان میں بڑا جو آدمی تھا آگے اس کو قائد اعظم کہتے تھے. تو قائد اعظم کہنا محمد علی جناح کو شریک تو نہیں نا ہے؟ جو امام ابو حنیفہ کو امام اعظم کہنا شریک ہو جائے.
ہیں ان کو آج مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ جی امام اعظم نہیں کرنا چاہیے. حالانکہ ان کے بڑوں نے تقریباً سب بڑوں نے اپنی اپنی کتابوں میں ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو امام اعظم. تو بھئی اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو آج کے اس سبق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.